السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، میں محمد زاہد رضا قادری، محمد زاہد رضا قادری یوٹیوب چینل میں آپ کا خیر مقدم کرتا ہوں۔ میرے پیارے ناظرین، آج اللہ اکبر سے لے کر اشہد ان لا الہ تک ہم اذان سیکھنے کی کوشش کریں گے انشاءاللہ، بہت آسان طریقے سے اور اچھے لہجے میں۔ چلیے شروع کرتے ہیں۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ شروع میں آواز کو کم رکھنی ہے، پھر اس کے بعد دوسری بار میں آواز کو لمبی کریں گے۔ شروع میں آواز کو کم رکھنی ہے، جیسے اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ پھر سے دیکھیں اور آپ جتنا ہو سکے مشق کریں۔ پھر سے دیکھیں آپ، اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ دوسرا والا، اشہد ان لا الہ الا اللہ۔ اشہد اللہ میں بھی شروع میں آہستہ آواز لینی ہے، اس کے بعد آخر میں جب دیں گے تو آواز کو لمبی کھینچیں گے۔ اشہد ان لا الہ الا اللہ، یہ پہلی والی۔ اشہد ان لا الہ الا اللہ، محترم ناظرین آج بس یہیں تک۔ آئیے دوسری ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے آپ سے میں اجازت چاہوں گا۔